جی بالکل، گولنگول کے قدرتی چشموں سے جو پینے کا صاف پانی چتراٹول کو لایا گیا تھا، اس وقت یہ سڑک چونکہ چھوٹا تھا، یہ اس پائپ لائن کو سڑک کے کنارے سے گزارا گیا تھا۔ اب یہ سڑک کشادہ ہو گیا اور یہ پائپ لائن سڑک کے بیچ میں آ گیا۔ چونکہ اس سڑک پہ مالبردار گاڑیاں گزری گی اور ان کی گزرنے کی وجہ سے اس پائپ لائن کو شدید خطرہ لاحق تھا، لہٰذا پبلک ہیلتھ انجینئرنگ والے نے اس کا ٹینڈر کر کے 29 کروڑ روپے کی لاگت سے اس پائپ لائن کو سڑک کے درمیان سے نکال کر محفوظ جگہ یعنی کنارے شفٹ کیا رہے، اور اس کے شفٹ ہونے کے بعد پھر یہ ہوگا کہ اس سڑک پر جو مالبردار گاڑیاں گزری گی اس سے اس پائپ لائن کو بھی نقصان نہیں ہوگا، اور اگر خدا نخواستہ یہ پیپ لیک کر گیا، اس میں سے پانی نکل گیا، تو اس پانی کی وجہ سے اس ترکولی سڑک کو بھی شدید خطرہ لاحق تھا۔ اب اس سڑک کو بھی اس قسم کا خطرہ نہیں ہوگا۔ جی